کشمیریوں پر انسانیت سوز تشدد کیا جا رہا ہے۔ مودی سرکار مسلمانوں کے خون کی پیاسی بنی بیٹھی ہے۔ بھارت کی پالیسی صرف کشمیریوں کی زبان اور سانسیں بند کرنا ہے۔ مشیل ملک کا مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، بولی 50 سال سے ہندوستان نے ہمیں دھوکہ دیا، اب ہماری لاشوں کے اوپر کھیل رہا ہے۔ جو مودی سرکار تو شروع سے ہی کشمیریوں کے اور مسلمانوں اور مائنورٹیز کے خون کا پیاسا ہے، دہشت گرد جو ہے، جو اس کی پالیسیز جو ہیں صرف اور صرف کشمیریوں کو ختم کرنے کی ہیں، اور جو جب سے آرٹیکل 370 کو ہٹایا گیا ہے تب سے لے کر اب تک کم از کم 40,000 جو لوگ ہیں ان کو غائب کر دیا گیا ہے۔ ہم کسی بھی ڈائیلاگ کو نہیں مانتے ہندوستان کے ساتھ۔ 50 سال سے ہندوستان نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، ہماری لاشوں کے اوپر انہوں نے ٹائم گزارا ہے، اور یہ ڈھونگ رچاتے ہیں ڈائیلاگ کا، پیس کے فارمولے انٹروڈیوس کرتے ہیں۔ کبھی لاشوں کے اوپر امن آ سکتا ہے؟ تو ہم نے ان کو یہی کہا ہے کہ کشمیریوں کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے، کفن باندھ کے ساری قوم بیٹھی ہے، بھوک اور پیاس سے چھلنی ہو رہی ہے۔ ہم نے اپنی جانیں، اپنی زندگیاں، اپنی جنریشنز اس لیے قربان کیے ہیں کہ ہمیں حق خود ارادیت ملا جائے۔